GS हर्बल होलसेल आयुर्वेदिक अद्वियात का काबिल एतमाद मरकज। तिजारत के ख्वाहिशमंद हजरात को हम मुकम्मल ट्रेनिंग देते हैं। हमारे साथ तिजारत करके भरपूर पैसा कमाएं। उलमाए किराम, हुफ्फाज, डॉक्टर्स और मेडिकल वालों के लिए खुसूसी रियायत। तफसीलात के लिए अभी राब्ता करें। चूको स्टार आला क्वालिटी के उम्दा लजीज चॉकलेट्स उलमा, हुफ्फाज और तिजारत करने वालों के लिए बेहतरीन मौका। चूको स्टार औरंगाबाद। मजीद तफसीलात के लिए अभी कॉल करें। सनशाइन हर्बल मायूस शादीशुदा मर्दों के लिए जड़ी बूटियों से तैयार करदा असरदार दवा। इसके अलावा वजन बढ़ाने और मोटापा कम करने के लिए लाजवाब दवाएं इंडिया में कहीं भी हासिल करने के लिए अभी कॉल करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तहफ़्फ़ुज़-ए-दीन मीडिया के खुसूसी प्रोग्राम प्राइम टाइम के सीज़न 2 के साथ मैं आप सबका मेज़बान ज़ियाउर-रहमान महफूज़ फ़ारूक़ी। रात के 10 बज चुके हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम खैर व आफ़ियत से होंगे। बहुत अहम वीडियो है, ज़रूर देखें और इसको ज़रूर शेयर करें। और जिन अहबाब ने अभी तक तहफ़्फ़ुज़-ए-दीन मीडिया चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो बराह करम तहफ़्फ़ुज़-ए-दीन मीडिया चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। नाज़रीन, शवालुल मुकर्रम यूँ तो अरबी साल व तक़वीम का 10वां महीना है, लेकिन बर्र सग़ीर हिंद व पाक के मदारिस अरबिया के लिए ये नया तालीमी साल होता है। इस महीने में मदारिस इस्लामिया लंबी छुट्टियों के बाद खुलते हैं और नए और पुराने दाखिले शुरू हो जाते हैं। और शुरू शव्वाल या आखिरी अशरे में अक्सर मदारिस में तालीम का आगाज़ हो जाता है। जिन मदारिस का तालीमी मेयार बुलंद होता है और जहाँ नज़्म व नस्क़ और सहूलियात बेहतर होते हैं, या जो शहरी इलाक़ों में होते हैं, वहाँ हफ्ते अशरे में दाखिले की कार्रवाई मुकम्मल हो जाती है। लेकिन जो मदारिस देहात और पसमानदा इलाक़ों में होते हैं, वहाँ शव्वाल के बाद तक दाखिले होते रहते हैं। नाज़रीन, लॉकडाउन के बाद सूरत हाल काफ़ी बदल गई है। मदारिस में तलबा का कहत है, हर तरफ से शोर है और आवाज़ आ रही है कि मदारिस की तरफ तलबा का रुझान कम होता जा रहा है। ज़िम्मेदारान मदारिस बहुत ही फ़िक्रमंद हैं। इसकी बहुत सारी वजूहात हैं जिन पर गौर करने की ज़रूरत है और गौर कर रहे हैं। नाज़रीन, हमारी नज़र में भी इसकी बहुत सी वजूहात हैं, जिनमें से हम चंद वजूहात पर आज गुफ्तगू करेंगे। लॉकडाउन में मदारिस इस्लामिया में तकरीबन तालीमी इनक़िता रहा। सिर्फ़ 5 या 6% मदारिस में ऑनलाइन तालीम का नज़्म रहा। मदारिस से तलबा का रब्त टूट गया, इसलिए तलबा ने अपना रुख और अपनी लाइन बदल ली और कामकाज में मशगूल हो गए या स्कूल की तरफ रुख कर लिया, जिसकी वजह से इस दरमियान के जो तलबा मदारिस में ज़ेर तालीम थे, वो तकरीबन मदारिस से अलहदा हो गए। लॉकडाउन में अक्सर मदारिस के असातिज़ा के साथ जो सलूक हुआ और माशी एतबार से जो इनकी हालत रही और जिस तरह एक बड़ी तादाद को दर बदर भटकना पड़ा, इससे भी तलबा में मनफी असरात पड़े हैं। हमने ख़ुद एक बड़ी तादाद असातिज़ा की देखी जिन्होंने अपना मैदान बदल दिया और वो तिजारत में लग गई या किसी कामकाज में। बाज़ तो ठेले पर सब्ज़ी फ़रोख्त करने पर मजबूर हो गए। मदारिस की सनदें और इनकी डिग्रियां हुकूमत की नज़र में इनकी कोई अहमियत और वक़ात नहीं है और ना इसकी अहमियत को मनवाने की तरफ कभी तवज्जो दी गई, जिसका नतीजा ये निकला कि आज आप मदारिस से आलिम और फाजिल करने के बाद भी हुकूमत की नज़र में नाखानदा हैं। अगर आप पासपोर्ट बनवाते हैं तो उनकी असनाद और डिग्रियों के बाद भी आपका शुमार मज़दूरों और नाखानदा लोगों में होता है। नाज़रीन, जब मदारिस इस्लामिया की तरफ से ये ऐलान आने लगा कि तलबा हाई स्कूल करके ही मदरसे में आएँ या मदारिस में आएँ और ख़ुद मदारिस में हाई स्कूल के निसाब की बात होने लगी, तो तलबा के जहन में ये बात आई कि जब हाई स्कूल करना ही है तो फिर गवर्नमेंट स्कूल में क्यों ना करें। इस वजह से भी तलबा का रुझान स्कूल की तरफ बढ़ गया है। अक्सर मदारिस हैं जहां बड़ी तादाद में तलबा पढ़ने आते हैं। पिछले कई सालों से यहां की जो सूरत हाल है और ख़ुसूसन अमन आमा की जो सूरत हाल है, बिहार, बंगाल, झारखंड और आसाम और इसके अलावा दूसरे दीगर रियासतों के लोग अपने बच्चों को यहां तालीम के लिए भेजने से अब घबरा रहे हैं। हिफ्ज़ करने के बाद तलबा का रुझान आलिम बनने से कम होता जा रहा है। जगह जगह ऐसे नए इदारे कायम किए जा रहे हैं जहां हिफ्ज़ वगैरह के उन्वान से अट्रैक्ट करने की, लुभाने की कोशिश की जा रही है और तलबा को सब्ज़ बाग दिखाया जा रहा है। तो भला सिर्फ सरपरस्त हज़रात अब वो मदारिस की तरफ कहाँ से आएंगे। मदारिस इस्लामिया में अक्सर जगह नज़्म व नस्क़ और खुर्दनोश में अफरा तफरी का माहौल है। एतदाल व तवाज़ुन की कमी है। जदीद सहूलियात से आरास्ता करने की फ़िक्र नहीं होती, इसलिए अमीर घराने के तलबा इधर का रुख बहुत कम करते हैं और लोग ये समझते हैं कि मदारिस सिर्फ़ गरीब बच्चों के लिए ही है।
ناظرین، رمضان المبارک کے مہینے میں جب نئی نسل مدارس کے اساتذہ کو چندہ کرتے دیکھتے ہیں اور ان کی پریشانی کا مشاہدہ کرتے ہیں تو ان کے سامنے ایک بھیانک تصویر نظر آتی ہے کہ اگر مدارس میں تعلیم حاصل کریں گے تو انجام یہی ہوگا کہ سال بھر پڑھاؤ اور رمضان المبارک میں اپنی تنخواہوں کا انتظام خود کرو، اور اب تو بچوں کا بھی چندہ کرو۔ اس کی وجہ سے بچے ہمت ہار رہے ہیں اور مدارس سے ان کا رجحان کم ہوتا جا رہا ہے۔ ناظرین، مدارس کا داخلی انتشار، اساتذہ کا بار بار جگہ کی تبدیلی اور اساتذہ کرام کا خود اپنے بچوں اور اپنی اولاد کو مدارس میں نہ پڑھانے کا رجحان سے بھی غلط پیغام لوگوں میں جا رہا ہے کہ اساتذہ جب خود ان مدارس سے مطمئن نہیں ہیں تو ہم کیسے مطمئن ہوں گے۔ قدیم نصاب تعلیم پر ضد اور اصرار اور اس کے اندر مناسب اور مفید تبدیلی نہ کرنا بھی اس کی ایک وجہ ہے۔ منطق و فلسفے کو نصاب میں اب بھی پہلے کی طرح شامل رکھنا اور اس کی جگہ پر نئے مضامین کو شامل نہ کرنا بھی اس کی ایک وجہ ہو سکتی ہے۔ ہم نے دنیا کے تمام شعبوں میں جدید سہولیات اور اسباب و وسائل کو اختیار کر لیا، چاہے وہ طب کا میدان ہو، خرد نوش اور دیگر میدان ہو، لیکن ہم نے مدارس میں نئے اور مفید اسباب و وسائل اور ذرائع کو استعمال نہیں کیا، نیز نصاب تعلیم کو اپڈیٹ نہیں کیا۔ قرآن و حدیث کے مضامین تو وہی رہیں گے قیامت تک، اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی، لیکن ان علوم کی تدریس میں جدید ٹیکنالوجی اور وسائل کا استعمال از حد ضروری ہے، جو خلاف شریعت بھی نہیں۔ مادیات اور دنیا پرستی کے اس دور میں جہاں ہر شخص دنیا کی ہوڑ اور دوڑ میں ایک دوسرے سے مقابلے میں ہے اور منافست کے جذبہ تیز سے تیز تر ہوتا جا رہا ہے، مدارس اسلامیہ کے طلبہ بھی حالات سے متاثر ہو رہے ہیں۔ شیطانی حربہ اور وسوسہ بھی طلبہ کے سامنے ہے جس سے ان کا سامنا ہے۔ انہیں مدارس اسلامیہ میں رہ کر اپنا کوئی مستقبل نظر نہیں آ رہا ہے۔ اس لیے با توفیق اور دینی مزاج رکھنے والے طلبہ کے علاوہ اکثر طلبہ کالج اور یونیورسٹی کی طرف رخ کر رہے ہیں۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ مدارس میں تعلیم حاصل کرنے کے بعد یہاں کی ڈگریوں اور اسناد سے ہمیں سرکاری ملازمت تو نہیں مل سکتی، ہمارے لیے صرف اور مکتب اور مدرسے میں تدریس ہی آخری راہ ہے، اور وہ مدارس کے اساتذہ کو مدارس کی زندگی سے غیر مطمئن پاتے ہیں اور اساتذہ سے اپنی بے سر و سامانی اور پریشانی کا تذکرہ کرتے اور سنتے نظر آتے ہیں، تو اس راہ کی طرف آنے کو اختیار نہیں کرتے ہیں اور وہ تیار نہیں ہوتے۔ اس لیے ضرورت ہے کہ مدارس اسلامیہ میں ماضی کی طرح وحدانی نظام تعلیم کو پھر سے نافذ کیا جائے۔ اس کے بغیر صورتحال پر قابو پانا ناممکن ہے۔ جہاں تعلیم کا نظام ایسا مرتب کیا جائے کہ ثانویہ کی تکمیل کے ساتھ ہائی اسکول بھی بچہ کر لے، اگر وہ تعلیم ترک بھی کر دے اور کسی آفس یا کمپنی میں کام کرنے لگے تو وہ آفس کے میدان کا بھی اچھا جانکار ہو اور وقت پر وہ امامت اور خطابت کے فرائض بھی انجام دے سکتا ہو۔ ادھر چند سالوں سے مشاہدہ یہ ہے کہ اکثر مدارس اسلامیہ کے منتظمین انگریزی علوم و فنون اور عصری تعلیم گاہوں سے مرعوب نظر آ رہے ہیں اور آئے دن مدارس کو اسکول کی طرز پر ڈھالنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس کے لیے مہنگی فیس رکھنے لگے ہیں۔ گارجین اور سرپرست حضرات یہ سمجھنے لگے ہیں کہ اتنی مہنگی تعلیم اگر ہم مدارس میں دلائیں گے تو اس سے بہتر ہے کہ اسکول ہی میں بچے کا داخلہ کرا دو۔ دین سیکھنے کے لیے اور دینی تربیت کے لیے تبلیغی جماعت میں وقفے سے بھیجتے رہیں گے۔ مدارس اسلامیہ میں ہاسٹل کا نظام بہت فرسودہ ہے، جدید آلات و وسائل سے استفادہ نہ کے برابر ہے۔ خرد و نوش کا نظام جس انداز و معیار سے ہونا چاہیے نہیں ہوتا۔ گرمی، سردی اور مچھر سے بچاؤ کے لیے بھی مناسب انتظامات نہیں ہوتے، جس کی وجہ سے مالدار گھرانوں کے طلبہ مدارس عربیہ کا رخ کم کرتے ہیں۔ مہمان خانہ اور دفتر تو بہت خوبصورت اور پرکشش ہوتے ہیں، لیکن ہاسٹل، باتھ روم اور باورچی خانہ بالکل صاف ستھرا نہیں ہوتا۔ یہ تلخ باتیں ہیں، ضرور آپ کو کڑوی لگے گی۔ بہرحال مدارس دین کے قلعے ہیں اور قیامت تک رہیں گے انشاءاللہ۔ جو مسائل درپیش ہے اس پر غور کرنے اور اس پر سر جوڑ کر فکریں کر کے اس کو مضبوط منظم کرنے کی کوششیں کرنا ہے، اور یہ وقت کی ضرورت ہے۔ ہمیں اپنی کمزوریوں کو دور کرنا ہی ہوگا، تبھی حالات درست ہوں گے، بدلیں گے۔ یقیناً میری باتیں کچھ احباب کو ضرور کڑوی لگ رہی ہوں گی، لیکن اگر ان مسائل پر توجہ نہیں دی گئی تو پھر دینی تعلیم کو واپس زندہ کرنا بہت مشکل ہو جائے گا۔
وقت چونکہ کافی ہو گیا ہے، انشاءاللہ اس موضوع پر ہم آئندہ کل پھر سے گفتگو کریں گے۔ آپ کی رائے آپ کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں۔ چلیے اب اجازت چاہتا ہوں، اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے، خوب دعاؤں اور عبادات کا اہتمام کریں۔ جانے سے پہلے آپ لوگوں سے ایک گزارش ہے کہ جن احباب کو تحفظ دین میڈیا کے مکمل ویڈیوز نہیں نظر آ رہے ہیں، وہ براہ کرم تحفظ دین میڈیا کی ویب سائٹ ہے www.tahfuzdeen.com، اس پر وزٹ کریں، اس پر جائیں۔ آپ کو پورے جتنے بھی تحفظ دین میڈیا جب سے کام کر رہا ہے اس کے مکمل ویڈیوز آپ کو نظر آئیں گے۔ اس کے علاوہ آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بہت ساری سہولتیں ویب سائٹ کے اوپر ہے، بہت سارا مواد ہے فتنوں کے تعاقب میں، اور فرقہ باطلہ، فرقہ ضالہ کی مناسبت سے ٹیکسٹ کی شکل میں، ویڈیوز کی شکل میں، آڈیو کی شکل میں، کتابوں کی شکل میں بہت سارا مواد ہے۔ خاص طور سے جو ختم نبوت کا مشن ہے اس سے متعلق بہت ساری آپ کو تفصیلات انشاءاللہ ملے گی۔ چلیے اب اجازت چاہتا ہوں، خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔